بلند پہاڑوں اور خوبصورت وادیوں پر مشتمل خیبر پختونخوا میں موسم سرما کے دوران بھی لاکھوں سیاح پہنچتے ہیں۔ اگر آپ نے یہ موسم مس کر دیا ہے تو کوئی بات نہیں، آپ نیوز کی نمائندہ رفت انجم آپ کو ان وادیوں کی سیر کروا رہی ہیں۔ بھی ہو موسم گرمی یا ہو سردی، خیبر پختونخوا کی خوبصورت وادیاں ہمیشہ سیاحوں کو اپنے جانب کھینچتی ہیں۔ جب بات ہو موسم سرما کی تو یہ خوبصورت وادیاں برف کی چادر ایسے اوڑھ لیتی ہیں کہ سیاح یا آئے بغیر نہیں رہ سکتے۔ پوش میدانوں اور بلند پہاڑیوں کے بیچ گزرتے سحر زدہ کر دینے والے خوبصورت راستے اور چیئر لفٹ سیاحت کا لطف دوبالا کر دیتے ہیں۔ تنجم، آپ نیوز، پشاور۔ محبت اور خوشبو کی شاعرہ پروین شاکر کو ہم سے بچھڑے 25 برس بیت گئے۔